إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم معزز حاضرین جمعہ دینی و ملی بھائیو تمام قسم کی تعریفات و توصیفات اس اللہ رب العزت کے لیے لائق و زیبا ہے جو تنے تنہا اس پوری کائنات کا خالق مالک مربی اور پالنہار ہے جس نے ہمیں اس دنیا کے اندر پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد یوں ہی بیکار نہیں چھوڑا
بلکہ ہماری رشد و ہدایت کے لیے انبیاء کرام کا ایک سلسلہ جاری کیا جس کی آخری کڑی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بعدہ انگنت درود و سلام نازل ہوں. اللہ رب العالمین کے بھیجے ہوئے تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم پر, خصوصاً نبی آخر الزمان احمد مجتبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. وہ ذات مقدسہ مطہرہ مبارکہ جنہیں اللہ رب العزت نے اس کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا اور جنہوں نے اس دنیا کے اندر رہ کر چند سالہ زندگی گزار کر دین کی تبلیغ فرمائی اور ہم تک ہمارا دین پہنچایا. محترم بھائیو, خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ کی میں نے تلاوت کی. میں یہ چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے میں کچھ باتیں عرض کروں اور اس چیز کے متعلق جس ایام سے ہم گزر رہے ہیں. میرے بھائیو, ذلحجہ کا چاند نظر آیا اور اس کے بعد ذلحجہ کے ابتدائی ایام میں ہم داخل ہو گئے. میرے بھائیو, کیا ہم جانتے ہیں کہ اس وقت جن ہم ایام سے گزر رہے ہیں, جتنے دن ہم گزار چکے اور 10 ذلحجہ کے لیے ابھی کچھ ایام باقی ہیں, کیا ہمیں پتا ہے کہ یہ دن جو ہم گزار رہے ہیں وہ دن اللہ رب العالمین کے نزدیک, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک کتنا افضل والا دن ہے, کتنی فضیلت والا دن ہے؟ کیا ہمیں پتا ہے؟ میرے بھائیو, ان ایام کی فضیلت اگر ہم جاننا چاہتے ہیں یا اسی طریقے سے ہم اس بات سے اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ان ایام, یہ دن جو گزر رہے ہیں 1 ذلحجہ سے لے کر کے 10 ذلحجہ تک, ان دنوں کی اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر قسم کھائی ہے. فرمایا والفجر وليال عشر, قسم ہے فجر کی اور قسم ہے ان 10 راتوں کی. جمہور مفسرین نے اس آیت کریمہ کی تفسیر کرتے ہوئے جو بیان فرمایا وہ یہ کہ اللہ رب العالمین نے جو قسم کھائی, کہا وليال عشر, قسم ہے 10 راتوں کی, تو ان 10 راتوں سے مراد یہ ذلحجہ کے 10 دن ہیں, ابتدا کے 10 دن ہیں. میرے بھائیو, اللہ رب العالمین کسی چیز کی ایسے ہی قسم نہیں کھاتا, بلکہ اللہ رب العالمین ایسی چیز کی قسم کھاتا ہے جو چیز اللہ رب العالمین کے نزدیک بہت ہی فضیلت والا چیز ہوتا ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے ان 10 دنوں کی قسم کھائی. اور یہی نہیں, بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آپ دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا افضل ایام الدنیا ایام العشر یعنی ذلحجہ. یہ جو ایام گزر رہے ہیں 1 تاریخ سے لے کر کے 10 تاریخ تک, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا تمہیں معلوم ہے کہ یہ ذلحجہ کے جو 10 ایام 10 دن ہیں, یہ دنیا کے اندر سب سے, دنیا میں تو بہت سارے دن ہیں لیکن یہ 10 دن جو ہے یہ سب سے فضیلت والے دن ہیں. صحابہ کرام کو تعجب ہوا اور انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ولن جہادو فی سبیل اللہ, کہ کیا وہ ایام جن ایام میں ہم جہاد کرتے تھے, جہاد میں شریک ہوتے تھے, کیا ان سے بھی فضیلت والا دن ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ولل جہاد فی سبیل اللہ, ہاں جو تم جہاد میں شریک ہوتے تھے اس سے بھی زیادہ افضل والے دن یہ ذلحجہ کے ایام ہیں. میرے بھائیو, تو یہ ہمیں پتا یہ چل رہا ہے کہ یہ جو ایام سے ہم گزر رہے ہیں اور جو دن ہم نے گزار لیا ہے, میرے بھائیو, ان کی بہت بڑی فضیلت ہے. ان ایام کو ہم غنیمت سمجھتے ہوئے, ان ایام کو ہم پا کر کے ہم زیادہ سے زیادہ اللہ رب العالمین کی عبادت, اللہ رب العالمین کے لیے نوافل کا اہتمام, ذکر و اذکار کی زیادہ سے زیادہ ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. میرے بھائیو, بعض مفسرین نے اس آیت کریمہ کے سلسلے میں تو یہاں تک لکھ دیا ہے کہ وہ ایام جو جسے ہم سب سے افضل والا سمجھتے ہیں, رمضان المبارک کے جو آخری عشرے ہیں, ان آخری عشرے کو ہم بہت زیادہ فضیلت دیتے ہیں, بہت زیادہ افضل والا دن اور رات سمجھ کر کے راتوں میں شب بیداری کرتے ہیں, تلاوت قرآن کرتے ہیں, ذکر و اذکار کرتے ہیں. میرے بھائیوں, مفسرین نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ یہ ذلحجہ کے جو 10 دن
ایک تاریخ سے لے کر کے دس تاریخ تک یہ رمضان المبارک کا جو آخری عشرہ ہے اس سے زیادہ فضیلت والا یہ دن ہے میرے بھائیوں. تو ہمیں سوچنے اور غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم ان ایام کو پا کر کے ہم اہتمام اس کا کس قدر کریں. ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھیں, صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کی سیرت کو پڑھیں, ہم اپنے اسلاف کو دیکھیں کہ ہمارے اسلاف کا معاملہ کیا تھا, کہ ان دس ایام کو پا کر کے وہ کیا کیا کرتے تھے. میرے بھائیوں ہمیں چاہیے کہ ہم ان ایام میں فرائض کا اہتمام کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں نوافل کا اہتمام کرنا چاہیے. اس لیے کہ جو شخص فرائض کا اہتمام کرنے کے ساتھ ساتھ نفلی نمازیں زیادہ سے زیادہ پڑھتا ہے تو قیامت کے دن جب نیکی اور بدی تولی جائے گی اور جب اس کے اعمال میں نیکیاں کم پڑ جائیں گی تو اللہ رب العالمین کہے گا فرشتوں سے کہ اس بندے کو دیکھو, اس بندے کے نام اعمال پر نظر ڈالو, ممکن ہے کہ اس نے نوافل کے ذریعے سے کچھ عبادتیں کی ہو. تو جب یہ دیکھا جائے گا کہ ہاں فلاں بندہ نوافل کا اہتمام کرتا تھا تو اللہ رب العالمین اس نوافل کے بدلے فرائض میں جو اس کی کمی تھی اللہ رب العالمین اسے پورا کر دے گا. میرے بھائیو تو یہ بہت فضیلت والے ایام ہیں اور فضیلت والے دن ہیں. میرے بھائیو ہمیں چاہیے کہ ان ایام کا بہت زیادہ اہتمام کریں اور اسی طریقے سے نوافل کا اہتمام, ذکر و اذکار, تلاوت قرآن ہم ان دس دنوں کے اندر زیادہ سے زیادہ کریں. اس لیے کہ یہ اللہ رب العالمین کی سنت رہی ہے کہ اللہ رب العالمین کبھی کبھار اپنے بندوں کو ایسے مواقع عطا کرتا ہے, ایسے موقع دیتا ہے کہ میرے وہ بندے ان دنوں کو پا کر کے زیادہ سے زیادہ عبادت کر کے اللہ رب العالمین کا مقرب بندہ بن سکے. میرے بھائیو تو انہی ایام میں انہی دس دنوں کے اندر ایک بہت ہی اچھا عمل اور اسی طریقے سے ایک سنت جسے ہم جانتے ہیں وہ ہے قربانی. میرے بھائیو قربانی یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت رہی ہے, ابراہیم علیہ السلام کی سنت رہی ہے اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بذات خود ابراہیم علیہ السلام کی سنت پر عمل کیا اور اسی طریقے سے اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت پر عمل پیرا خود رہے اور اسی طریقے سے لوگوں کو حکم دیا. میرے بھائیوں اگر ہم ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو دیکھتے ہیں, ابراہیم علیہ السلام کی زندگی پر ہم نظر دوڑاتے ہیں تو ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی ایک سنت جس کا ہم بہت زیادہ اہتمام کرتے ہیں, جب وہ قربانی کا وقت آتا ہے تو تقریباً ایک ہفتہ پہلے سے بکرا خریدنا شروع کرنا اور اسی طریقے سے مختلف مارکیٹ میں جا کر کے گھومنا اور اسی طرح سے مہنگے جانور کا اہتمام کرنا, انہیں خریدنا, یہ سوچ کر کے کہ ہاں یہ ابراہیم علیہ السلام کی ایک سنت ہم اسے ادا کرنے والے ہیں اور اسی طریقے سے یہ چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس پر عمل پیرا ہوئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس سنت کا اہتمام کیا. میرے بھائیوں ہم اس بات کا انکار نہیں کرتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کی یہ سنت رہی ہے, لیکن اس سے زیادہ ہمیں ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو اور اسی طریقے سے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو پڑھنے کی ضرورت ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کیسی تھی. میرے بھائیوں ابتدا سے لے کر کے انتہا تک اگر ہم ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو ہم دیکھیں گے تو ابراہیم علیہ السلام کا کی جو زندگی پوری گزری ہے مکمل طور سے آزمائشوں کے اندر گزری ہے اور اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس قدر پسند کیا کہ جب جب اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام کو آزمانا چاہا, ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العالمین آزمائش میں ڈالنا چاہا, تب تب وہ اللہ رب العالمین کے مطیع اور فرما بردان ہو چکے. ہمیشہ وہ اللہ رب العالمین کی اطاعت و پیروی کے اندر اپنی زندگی کو گزارا. میرے بھائیو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کہیں ابراہیم علیہ السلام کی تعریف تو یوں کی ہے کہ ان ابراہیم کان امہ, کہ ابراہیم علیہ السلام ایک امت ہے. میرے بھائیو بظاہر ہم دیکھیں تو امت تو ایک جماعت کو کہا جاتا ہے, ابراہیم علیہ السلام تو ایک فرد تھے, لیکن اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کہا ان ابراہیم کان امہ, کہ ابراہیم علیہ السلام تو ایک امت تھے. پتہ یہ چلا, مفسرین نے اس آیت کریمہ کی تفسیر یہ کی ہے, بعض مفسرین نے تو یہ کہا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام امت تھے, امت سے مراد اللہ رب العالمین نے انہیں پیشوا بنایا, اللہ رب العالمین نے انہیں امام, لوگوں کا امام بنایا, اسی لیے اللہ رب العالمین نے امت کہا. اور بعض لوگوں نے اس کی تفسیر تو
یہ کی ہے کہ امت سے مراد تو یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام ایک فرد تھے، لیکن فرد ہونے کے خاطر وہ اللہ رب العالمین کے اس قدر مطیع و فرما بردار تھے، اس قدر اللہ رب العالمین کی اطاعت و فرما برداری کرتے تھے کہ جو ایک پوری امت اس چیز کو کرتی ہے، ابراہیم علیہ السلام واحد شخص ہو کر کے وہ اللہ رب العالمین کے مطیع و فرما بردار تھے، اسی لیے اللہ رب العالمین نے انہیں امت کہا، کہا ان ابراہیم کان امہ قانتا للہ حنیفہ ولم یکن من المشرکین، اور اسی طریقے سے ہر جگہ سے کٹ کر کے وہ اللہ رب العالمین کے لیے یکسو ہو کر کے اللہ رب العالمین کو مطیع و فرما بردار ہو چکے۔ پھر اللہ نے کہا ولم یکن من المشرکین، اور وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے۔ یہاں مفسرین نے ایک نقطہ بیان کیا ہے، وہ نقطہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کفار مکہ جو قرآن مجید کے شریعت کے اولین مخاطب تھے، پہلے مخاطب تھے، ان کا دعویٰ یہ تھا کہ وہ سنت ابراہیم دین ابراہیم پر عمل کر رہے ہیں، لیکن حالانکہ اگر دیکھا جائے تو وہ دین ابراہیمی پر نہیں تھے، لیکن چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ان کا یہ دعویٰ تھا کہ ہم دین ابراہیمی پر عمل کرتے ہیں، اللہ رب العالمین نے انہیں یہ جواب دیا، قرآن مجید کی آیت کریمہ نازل کر کے، کہ تم دعویٰ تو یہ کرتے ہو کہ سنت ابراہیمی اور دین ابراہیمی پر تم عمل کرتے ہو، ابراہیم علیہ السلام تمہارے جیسے نہیں تھے، ولم یکن من المشرکین وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے، شاکرا لانعمہ وہ اللہ رب العالمین کی نعمتوں کو پا کر کے شکریہ ادا کرنے والے تھے، اجتباہ رب ہداہ الی صراط مستقیم اللہ رب العالمین نے انہیں اپنے نیک بندوں میں سے چنا اور راہ راست کی طرف رہنمائی کی، اور کہا وآتیناہ فی الدنیا حسنہ اور اسی طریقے سے ہم نے دنیا کے اندر انہیں بھلائی عطا کی اور آخرت میں بھی وہ بھلائی حاصل کرنے والے ہیں۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو انہیں دنیا کے اندر بھلائی دی وہ یہ کہ انہیں ایک نیک بیوی اللہ رب العالمین نے عطا کیا اور نیک اولاد عطا کیا۔ میرے بھائیو، ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے بارے میں آپ دیکھیں کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ایک جگہ یہ بیان فرمایا کہ وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، کہ جب جب اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام کو چند باتوں کے ذریعے سے آزمایا، ابراہیم علیہ السلام نے اسے پورا کر دکھایا۔ میرے بھائیو، وقت تو نہیں ہے کہ تفصیل کے ساتھ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو اور اسی طریقے سے قربانی کے مقصد کو بیان کیا جائے میرے بھائیو، لیکن مختصر کے ساتھ میں بیان کر دینا چاہتا ہوں، ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے جب پہلی مرتبہ آزمایا، ذرا آپ دیکھیں اور سوچیں اور غور کریں اپنے نفس کے تعلق سے، خود اپنے بارے میں سوچیں کہ کیا اس وقت آپ ہوتے یا ہم ہوتے تو کیا ابراہیم اللہ رب العالمین کے اس آزمائش پر پورا اترتے؟ آپ دیکھیں ابراہیم علیہ السلام کا معاملہ تو یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کا حکم ہوا کہ تم اسی طرح سے اپنے بیٹے اور بیوی کو ایک ایسی جگہ پر لے جا کر کے بسا دو جہاں پر نہ ہی کوئی انسان ہے، نہ ہی وہاں کوئی گھر ہے، اور نہ ہی وہاں پر کوئی درخت ہے کہ جس کے پھل کو کھایا جا سکے، اور اسی طریقے سے وہاں نہ کوئی بستی ہے، اور اسی طرح سے نہ وہاں کھانے پینے کی کوئی چیزیں ہیں۔ اللہ رب العالمین کے حکم کی فرما برداری کرتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی اور بچے کو لے جا کر کے اس جگہ پہ چھوڑ دیتے ہیں۔ ان کی بیوی ان سے کہتی ہے کہ اے ابراہیم، تم نے ہمیں اور ہمارے بیٹے کو کہاں چھوڑ دیا ہے، ایسے جگہ پر چھوڑ دیا ہے؟ قرآن مجید نے اس کا نقشہ کہا واد ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع، ایک ایسی جگہ پر تم نے ہمیں اور اسی طریقے سے ہمارے بچے کو چھوڑ دیا ہے، ایسی وادی کے اندر چھوڑ دیا ہے جو غیر ذی زرع ہے، یعنی جہاں وہاں نہ کھیتی ہوتی ہے اور اسی طریقے سے نہ وہاں کھانے پینے کی چیزیں ہیں، آخر کیا معاملہ ہے؟ ابراہیم علیہ السلام ایک تھیلی میں تھوڑا سا کھجور اور اسی طریقے سے اسی پانی دے کر کے اور وہ رخصت ہو گئے۔ وہ پریشان ہو گئی اور انہوں نے کہا کہ آخر کیا معاملہ ہے کہ تم ہمیں چھوڑ کر کے جا رہے ہو؟ ابراہیم علیہ السلام نہ پیچھے مڑ کر کے دیکھے اور اسی طریقے سے نہ ان کی باتوں کا جواب دے رہے ہیں۔ حضرت ہاجر پریشان ہو جاتی ہیں اور اس کے بعد پھر وہ کہتی ہیں کہ ابراہیم، کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ رب العالمین کا حکم ہے جو تم ایسا کر رہے ہو؟ ابراہیم علیہ السلام نے کہا اللہ رب العالمین کا یہی حکم ہے، اللہ رب العالمین کا یہی حکم ہے کہ میں تم لوگوں کو یہاں پر چھوڑوں، یہ اللہ کے حکم سے میں ایسا کام کر رہا ہوں۔ اور وہ بیوی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اتنی صبر اور اسی طریقے سے وہ بھی اللہ رب العالمین کے اطاعت و فرما بردار عورت تھی کہ انہوں نے جب یہ جملہ سنا کہ یہ اللہ کا حکم ہے اس وجہ سے ابراہیم علیہ السلام ایسا کر رہے ہیں،
تو اللہ رب العالمین کے حکم کی اطاعت و فرما برداری کرتے ہوئے اللہ رب العالمین پر بھروسہ کرتے ہوئے انہیں کہا اذا لا یزیعونا, کہ جب اللہ کا حکم ہے تو اللہ رب العالمین ہمیں ہلاک و برباد نہیں کرے گا. میں صبر کرتی ہوں. میرے بھائیو ابراہیم علیہ السلام وہاں سے انہیں چھوڑ کر کے چلے جاتے ہیں. پریشانی کا عالم تو یہ ہے کہ حضرت حاضر علیہ السلام اور اسی طریقے سے ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام وہاں پر ایک ایسی جگہ پر ہے جہاں کوئی شخص آباد نہیں ہے, نہ کھانے پینے کی چیز ہے, کھجور ختم ہو جاتا ہے, پانی ختم ہو جاتا ہے, پانی کی تلاش میں پریشان رہتی ہے. میرے بھائیو مختصر سا واقعہ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میرے بھائیو ہم سوچیں کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے اس قدر آزمایا کہ انہیں ایک ایسی جگہ پر چھوڑ دیا. آج ہم لوگ ہوتے میرے بھائیو یا ہمارے ساتھ ایسی اس طرح سے آزمائش آ جائے تو میرے بھائی ہم سوچیں کہ کیا ہم اس طرح سے آزمائش پر پورے اتر پائیں گے. میرے بھائیو یہی نہیں بلکہ ابراہیم علیہ السلام نے اللہ رب العالمین کے اس آزمائش کو بھی پورا کیا, اور یہی نہیں بلکہ اسماعیل علیہ السلام کا معاملہ تو یہ تھا کہ جب وہ جوان ہوئے, ایک تو یہ کہ ہم یہ سوچیں کہ اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایسے وقت پہ اولاد دیا تھا جس وقت وہ محرومی کے شکار ہو گئے تھے, یعنی یہ کہ مطلب ان کی عمر زیادہ ہو گئی تھی اور وہ نا امید ہو گئے تھے اور وہ سوچے تھے کہ شاید ہمیں اولاد نہ ملے, لیکن اس کے باوجود اللہ رب العالمین نے انہیں اولاد عطا کیا. اب ہم اپنے بارے میں یہ سوچیں کہ جب کسی شخص کی شادی ہو جاتی ہے اس کے بعد کئی سال کا وقفہ ہو جاتا ہے اور اس کے ہاں اولاد نہیں ہوتا ہے, وہ پریشان ہو جاتا ہے, لیکن ایک لمبی مدت انتظار کرنے کے بعد جب اللہ رب العالمین اسے بیٹا یا بیٹی عطا کرتا ہے تو وہ خود سوچے اور اسی طریقے سے وہ کس قدر خوش ہوتا ہوگا کہ میں اس چیز سے یہ سمجھ لیا تھا اپنے آپ کو کہ میں اولاد سے محروم ہوں, لیکن اللہ رب العالمین نے ہمیں ایک انتظار ایک لمبی مدت ادا کرنے کے بعد اللہ رب العالمین نے ہمیں بیٹا یا بیٹی عطا کیا, کتنا خوش ہوتے ہیں میرے بھائیوں. تو ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے ایک لمبی مدت گزارنے کے بعد بیٹا عطا کیا. بیٹا ابھی چھوٹا سا ہے, ننا منا بچہ ہے, اللہ رب العالمین کی جانب سے آزمائش شروع ہوگی. پہلی آزمائش تو جو میں نے بیان کیا وہ یہ کہ اللہ رب العالمین کے حکم سے انہوں نے ایک غیر وادی غیر زرزرا کے اندر چھوڑ دیے, اور دوسری آزمائش جو اللہ رب العالمین نے کی وہ یہ تھی کہ جب وہ جوان ہوئے اور ان کے عمر بلوغت کو پہنچی, اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام کی دوسری آزمائش شروع کر دی, اور وہ یہ کہ انہوں نے کہا فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی ارى فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى قال یا ابت فلما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. کہ جب ابراہیم اسماعیل علیہ السلام جوانی کو عمر کو پہنچتے ہیں, اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں دکھایا اور وہ یہ کہ وہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کو ذبح کر رہے ہیں, اور چونکہ انبیاء کا معاملہ یہ ہوتا تھا کہ انبیاء کے خواب ہمیشہ سچ ہوا کرتے تھے. میرے بھائیو جب ابراہیم علیہ السلام نے یہ دیکھا کہ وہ اپنے بیٹے اسماعیل کو ذبح کر رہے ہیں تو وہ آتے ہیں اور اپنے بیٹے سے کہتے ہیں کیا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى, کہ اے میرے بیٹے میں نے خواب میں یہ دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں, تو اس سلسلے میں تمہاری کیا رائے ہے. میرے بھائیو یہاں ابراہیم علیہ السلام کے یہاں ایک نقطہ یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے جو اسماعیل علیہ السلام سے یہ کہا فانظر ماذا ترى, اس سلسلے میں تمہاری رائے کیا ہے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں تمہیں خواب میں ذبح کر رہا ہوں, اور یہ چونکہ انبیاء کے خواب سچ ہوا کرتے ہیں تو ایسا ہے کہ اگر تمہاری رضامندی ہوگی تو میں تمہیں ذبح کروں گا, اگر تمہاری رضامندی نہیں ہوگی تو میں تمہیں ذبح نہیں کروں گا, اس کا یہ مفہوم بالکل بھی نہیں ہے, بلکہ وہ یہ چاہتے تھے کہ میں اپنے بیٹے سے رائے لے رہا ہوں اور اسی طریقے سے میرا بیٹا جب اس پر پورا اتر آئے گا تو جب طرفین میں سے جب رضامندی ہوگی تو اس کی اہمیت کچھ اور ہوتی ہے. میرے بھائیو جب ابراہیم علیہ السلام نے یہ کہا کہ فنزور ما جا ترا, تمہاری اس سلسلے میں رائے کیا ہے, تو اس وقت عزت اسماعیل علیہ السلام نے کیا کہا تھا, یا ابت افعل ما تؤمر, کہ اے میرے ابا جان آپ اس کام کو کر گزریے جس کا تمہیں حکم دیا گیا ہے, ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین, اور یہی نہیں بلکہ اسماعیل علیہ السلام نے تو اپنے اس بوڑھے باپ کو صبر دلاتے ہوئے اور ہمت و حوصلہ دلاتے ہوئے انہوں نے کہا ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین,
کہ ان قریب ہم مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. میرے بھائیوں, تو مختصراً واقعہ یہ ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے یہ خواب دیکھا کہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں اور اپنے اس خواب کو اپنے بیٹے پر پورا کیا نام ہے پیش کیا, تو ان کا بیٹا یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی اس بات سے راضی ہو گئے اور باپ اور بیٹے اللہ رب العالمین کے اس حکم کی فرما برداری کرتے ہوئے نکل پڑتے ہیں اور منا کے میدان میں جمرات کے پاس جا کر کے وہاں پر کھڑے ہو جاتے ہیں اور اللہ رب العالمین کے حکم کی فرما برداری کرتے ہوئے. میرے بھائیوں, ذرا غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ایک بوڑھا باپ جسے اتنی طویل مدت انتظار کرنے کے بعد, اتنی لمبی مدت گزارنے کے بعد بیٹے جیسی نعمت ملی تھی, لیکن وہ اللہ رب العالمین کی اطاعت و فرما برداری کرتے ہوئے بوڑھا باپ اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہے اور ایک جوان بیٹا اپنے باپ کی بھی فرما برداری کر رہا ہے اور اللہ رب العالمین کی بھی اطاعت و فرما برداری کرتے ہوئے وہ اپنے آپ کو ذبح ہونے کے لیے تیار کر رہا ہے. میرے بھائیوں, مختصراً واقعہ یہ کہ ابراہیم علیہ السلام بھی تیار ہیں, اسماعیل علیہ السلام بھی تیار ہیں اور منا کا میدان ہے. جمرات کے قریب وہ اپنے بیٹے کو لٹاتے ہیں اور اسی طرح سے وہ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کے اس حکم کو پورا کریں. وہ چھری اپنے بیٹے کے گردن پہ رکھ کر کے ذبح کرنا چاہتے ہیں تو اللہ رب العالمین نے عرش سے آواز دیا اور ابراہیم علیہ السلام کی اس قربانی کو پسند کرتے ہوئے کہا, یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا كذلك نجزي المحسنين ان هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الاخرين سلام على ابراهيم. کہ اے ابراہیم, تم نے خواب کو سچ کر دکھایا اور تم نے ہماری اطاعت و فرما برداری پوری کر لی. اللہ رب العالمین نے ایک فرشتے کو بھیجا اور ایک بے مینڈھا لے کر کے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے بجائے اس وقت انہوں نے ایک مینڈھے کو ذبح کیا اور اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کی اس آیت کریمہ کو کی شکل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کر کے نازل کر کے ابراہیم علیہ السلام کی تعریف کی. میرے بھائیوں, تو یہ معاملہ یہ تھا کہ ابراہیم علیہ السلام کی ایک سنت اور اسی طریقے سے بہت ساری اطاعت و فرما برداری, صرف یہی نہیں کہ ہم جسے قربانی کے نام سے جانتے ہیں. میرے بھائیوں, یہ تو سنت ہی ہے لیکن اس کے باوجود ہمیں ابراہیم علیہ السلام کے اتباع اور اسی طریقے سے پیروی کا بھی ہمیں حکم دیا گیا ہے, تو ہمیں چاہیے کہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو ہم دیکھیں اور پڑھیں اور سوچیں کہ کس قدر وہ ابراہیم علیہ السلام اللہ رب العالمین کے اطاعت و فرما برداری کیا کرتے تھے. میرے بھائیوں, تو یہ جو سنت ابراہیم علیہ السلام کی جو سنت ہے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس سنت کا مطلب یہ کہ چونکہ حکم وہاں پر ہوا ذبح کرنے کا, بعد میں اللہ رب العالمین کے حکم سے ایک مینڈا ذبح ہوا تو ہم بھی اسی دن قربانی کر لیتے ہیں اور سنت ادا ہو گئی. میرے بھائیوں, قربانی کے مقصد کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. قربانی کا مقصد یہ نہیں کہ صرف جانور کو ذبح کر دیا جائے, بلکہ قربانی کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ قربانی اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے, اللہ رب العالمین کی خوشنودی کے لیے, اللہ رب العالمین کا تقرب اور اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کی خوشنودی اور اس کی رضا حاصل کرنے کے لیے کی جائے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا کہ لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینال التقوی منکم, کہ اللہ رب العالمین کو خون اور اسی طریقے سے گوشت نہیں پہنچتا ہے. تم قربانی کر رہے ہو تو اس کو گوشت سے اللہ رب العالمین کو کوئی حاجت نہیں, اس کے خون سے اللہ رب العالمین کو کوئی حاجت نہیں, ولکن ینال التقوی منکم, بلکہ اللہ رب العالمین تمہارے دلوں کا تقوی دیکھنا چاہتا ہے. میرے بھائیوں, تو ضرورت ہے اس بات کی کہ قربانی جو ہم کر رہے ہیں تو اصل مقصد قربانی کا یہ ہونا چاہیے کہ یہ جو ہم بکرے ذبح کر رہے ہیں, ہمارا مقصد اللہ رب العالمین ابراہیم علیہ السلام کی سنت کی اتباع اور اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کی خوشنودی کا ذریعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر ہم عمل کر رہے ہیں. میرے بھائیوں, اور جب بھی کوئی عمل یا اسی طریقے سے کوئی چیز اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے کی جائے یا اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اطاعت اور اس کی پیروی کرتے ہوئے کی جائے, میرے بھائیوں, تو وہی عمل اللہ رب العالمین کے قبول ہوتے ہیں. کیونکہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا, کہا قل ان صلاتی ونسکی ومحیایا ومماتی لله رب العالمین, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ میری قربانی اور اسی طریقے سے میرا جینا اور میرا مرنا یہ سب اللہ رب العالمین کے رضا کے لیے ہے. اور یہی نہیں بلکہ یہ کہا, وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین الدین, ہمیں حکم دیا گیا ہے جس بھی عبادت کا تو ہم اس عبادت کو کیسے کریں گے,
مخلصین لہ الدین، خالص اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے، اللہ رب العالمین کی رضا اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہوئے۔ میرے بھائیوں، تو ہماری قربانی اور اسی طریقے سے ہمارا عمل اسی وقت قبول ہوگا جب ہم اسے اللہ رب العالمین کی رضا اور اس کی خوشنودی کے لیے کریں گے۔ میرے بھائیوں، اگر ہمارے دلوں کے اندر یہ چیز ہے کہ لوگ بکرے خرید رہے ہیں، اگر آدمی 1,00,000 کا بکرا خریدا تو میں 2,00,000 کا خریدوں گا، یا اسی طریقے سے اگر اتنے اتنا بڑا بکرا خریدا تو میں اتنا بڑا خریدوں گا، اگر کسی نے 4 خریدا ہے تو میں 5 اور 6 خریدوں گا، یہ مقصد کو لے کر کے اگر ہم قربانی کرتے ہیں، میرے بھائیوں، تو ہم یہ نہ سوچے کہ اگر ہمارے دل کے اندر ریاکاری آ گئی اور اسی طریقے سے دکھلاوا آ گیا کہ فلاں لوگ ہمیں یہ کہیں گے کہ فلاں شخص نے تو اتنے بکرے کی قربانی کیا، اگر ہمارے دل کے اندر ذرہ برابر یہ چیز آ جائے گی میرے بھائیوں، تو وہ عمل اللہ رب العالمین کے قبول نہیں ہوگا۔ قربانی کا مقصد اللہ رب العالمین کا تقوی ہے، قربانی کا مقصد اللہ رب العالمین کی رضا ہے، قربانی کا مقصد اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کرنا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت پر عمل کرنا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا ہے جو اللہ رب العالمین نے ہمیں بطور تحفہ دیا ہے کہ ہم اسے کر کے اللہ رب العالمین کا مقرب بندہ بن سکے۔ میرے بھائیو، تو یہ چند مختصر سی بات ہے، مختصر سے وقت میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو نیک بنائے، اے اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو صالح بنائے، اے اللہ رب العالمین یہ ایام جو چل رہے ہیں ذی‌الحجہ کے 10 دن، یہ بہت ہی فضیلت والے دن ہیں، اے اللہ رب العالمین ہمیں زیادہ سے زیادہ ان ایام میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اے اللہ رب العالمین ان ایام میں جو اللہ رب العالمین نے ہمیں بہت سنہرا موقع دیا ہے اور اس میں سے ایک بہت ہی اہم اور اسی طریقے سے بہت ہی ایسا موقع جو اللہ رب العالمین نے 9 ذی‌الحجہ کا دیا ہے، کہ ہمیں چاہیے کہ ہم 9 ذی‌الحجہ کو پا کر کے اس کے اندر روزہ رکھیں، کیونکہ وہ روزہ اتنی بڑی فضیلت والا عمل ہے کہ اگر ہم 9 تاریخ کو روزہ رکھتے ہیں تو اللہ رب العالمین ہمارے 2 سال کے گناہوں کو معاف کرے گا، 1 سال جو گزر چکا ہے وہ اور 1 سال جو آنے والا ہے وہ، اور اسی 10 دنوں کے اندر 9 ذی‌الحجہ آتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم 9 ذی‌الحجہ کو پا کر کے اس میں روزہ رکھیں۔ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو جب تک اس دنیا کے اندر زندہ رکھ، ایمان اور اسلام پر زندہ رکھ، اور ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه الغفور الرحیم۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى على وأولى ما جل وأتم وأكبر۔ أقم الصلاة.